السلام علیکم. وارم اپ پاکستان کے بہت کم لوگوں کو یہ پتا ہوگا کہ پاکستان کے ٹیکوانڈو کے کھلاڑی اس وقت ورلڈ رینکنگ میں ٹاپ ففٹیز میں تین لوگ جو ہے نا وہ حکومت کر رہے ہیں. اور ہمیں کرکٹ کی وہ رینکنگ تو پتہ ہوتی ہے, لیکن جانیے یہ انڈیویجلس کتنے بڑے بڑے لورلز پاکستان کے لیے لا رہے ہیں. اور مزے کی بات بتاؤں تو لاکھوں کروڑوں کی بات ہو رہی ہے کہ کرکٹ میں لگ رہے ہیں, ان کی تنخواہیں اتنی زیادہ ہیں, یہ بیچارے کچھ بھی نہیں لیتے اور اس کے باوجود پاکستان کا جھنڈا دنیا میں ریس کرتے ہیں. ان کی سپورٹ بڑی ضروری ہے. دوسری جانب ہم لوگ ایک اور چیز بھی آپ کو ایڈ اپ کریں گے کہ بلوچستان اس وقت جو ہے کامبیٹ گیمز کا مرکز بن چکا ہے. وہاں پہ جس طرح پورے ملک میں چھائے ہوئے بلوچستان کیفیز ہیں, کوئٹہ کیفے اور کوئٹہ کی چائے جو ہے نا بڑی مشہور ہے, اسی طریقے سے بلوچستان میں یہ نرسری بہت پروان چڑھ چکی ہے اور اس کا پھل ملنا شروع ہو گیا. مارشل آرٹس کا, کامبیٹ گیمز کا, باکسنگ, کراٹے, ریسلنگ, ویٹ لفٹنگ, جن پہ کچھ زیادہ پیسے نہیں لگتے ہیں حکومت کے, یاد رکھیے توجہ دینے کی صرف ضرورت ہے. جبکہ ہم لوگ ہاکی کے بھی ایک ایسے ایشو کو سامنے لائیں گے جس میں ذمہ داروں کو بہت امپورٹنٹلی سوچنا ہوگا, اور وہ ہے سپورٹنگ سٹاف. سپورٹنگ سٹاف کے بغیر یار ہاکی ورلڈ لیول پہ کہاں کھیلی جائے گی, یہی دیکھنا ہے ہم نے اس ویڈیو میں. آپ یہ دیکھیں کہ ٹیکوانڈو میں جو رینکنگ بنانے والے ہیں شازیب خان, جو ورلڈ رینکنگ میں چھٹے نمبر پہ آ چکے ہوئے ہیں, جبکہ عمر سعید ہیں جو کہ 17th نمبر پہ ہیں, اور ہارون خان ہیں 41 نمبر پہ ہیں. یار یہ اتنا کمال کر چکے ہیں اور اس کو آپ لوگ کلیپ نہیں کر رہے ہو, ان کو آپ اپریشیٹ نہیں کر رہے ہو, کوئی پرائم منسٹر نہیں بلا رہا. جبکہ آپ یہ دیکھیے کہ یہ ٹیکوانڈو کے ٹاپ سٹارز ہیں. شازیب تو پاکستان ٹیم کا کیپٹن بھی ہے اور ابھی ریسنٹلی ایشین گولڈ میڈل جیت کے آیا, لیکن نہ تو آرمی چیف نے بلایا, نہ ہی پرائم منسٹر نے بلایا, اور نہ ہی کسی وزیر اعلیٰ نے بلایا. ہمیں بیلنس کرنا ہوگا اسپورٹس میں. اسی طریقے سے ایک اور شازیب خان ہے جنہوں نے شاید ایک پروفیشنلزم کی بنیاد رکھ دی ہے کراٹے میں. کراٹے پروفیشنلز میں وہ دبئی سے انڈیا کو ہرا کے ایک ورلڈ فیم پرسنالٹی بن چکا ہوا ہے, اور شازیب کے لیے بھی کلیپس ہونی چاہیے, اس سے نو ڈاؤٹ کہ بہت اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. لیکن یہاں پہ میں تھوڑا سا فیڈریشنز کو بھی کہوں گا کہ اپنے پروڈکٹ کو پروموٹ ضرور کریں, اپنے پروڈکٹ کے لیے کوشش کریں جب وہ کوئی لورلز لے کے آتی ہے. یہ صرف ایسا مت سوچیے کہ خود بخود کوئی چل کے آپ کے پاس آئے گا. اپروچ کیجئے پرائم منسٹر کو, وزیر اعلیٰ کو اور ریسپانسیبل لوگوں کو. ویسے میں پچھلے دنوں مکس مارشل آرٹ میں ہی آپ یہ دیکھیے کہ ایک اور بخار جو ہے نا نوجوانوں میں چڑھ رہا ہے, اور یہ بھی بخار جو ہے یہ وائرس بلکہ جو ہے یہ بلوچستان میں بہت زیادہ ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ بلوچستان بہت زرخیز زمین ہے کھلاڑیوں کے لحاظ سے. آپ یہ دیکھیے عزت اللہ خان کاکڑ ہے جس کا انٹرویو ہمارے اس میں آرکائیو میں پڑا ہوا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, امریکہ میں پاکستان کے جھنڈے گاڑ رہا ہے, اور واحد پاکستانی ہے کہ جو ورلڈ پروفیشنل ایم ایم اے میں ٹاپ لیول پہ جا چکا ہو امریکہ میں. اور اسی طریقے سے ابھی یہ شازیب کراٹے میں جو ہے اس نے اپنا کمال کیا, ٹیکوانڈو میں شازیب خان, یہ سب بلوچستان سے ہیں. جی ہاں, افغانستان میں جاری ایک انٹرنیشنل چیمپئن شپ ایم ایم اے کی ہوئی ہے, مکس مارشل آرٹ ہوتا ہے اس میں, کافی ساری مارشل آرٹس مکس کر کے انہوں نے ایک مارشل آرٹس بنائی ہوئی ہے, اور ورلڈ میں یہ اس وقت سیکنڈ ٹاپ سیڈنگ اسپورٹ ہے. پرو ریسلنگ کو یہ تھوڑا سا پیچھے چھوڑ چکا ہوا ہے, اور اس میں مارکوٹائی گو کے زیادہ ہوتی ہے. اور میں نے دیکھا ہے کہ بلوچستان میں کیونکہ بڑے جنگجو لوگ ہیں اور بڑے جنگجو قبائل آباد ہیں, لہٰذا وہاں پہ یہ جو مکس مارشل آرٹ ہے نا, اور باکسنگ ہے, کراٹے ہے, ٹیکوانڈو ہے, اس کے بہت زبردست کھلاڑی ہیں اگر ریسپانسیبل لوگ جو ہے توجہ دیں. مکس مارشل آرٹ کا جو افغانستان میں مقابلہ ہوا ہے, اس میں محمد شبیر خان نے گولڈ میڈل لیا, اور صابر خان جو ہے اس کو اعزازی ایک دیا گیا ہے کیونکہ اس نے جو ان کا ٹاپ سٹار تھا اس کے ساتھ بڑی کلوز فائٹ کی تھی. تو
ٹیم کے مینیجر جو ہے عزیز خان صاحب، انہوں نے بتایا ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ مہمان نوازی کی گئی افغانستان کی طرف سے، اور رسپانسیبل لوگوں کو اور خاص طور پہ بلوچستان گورنمنٹ کو میں خاص طور پہ بولوں گا کہ یہ زمین بہت زرخیز ہے کھلاڑیوں کے لحاظ سے، کھلاڑیوں کی مدد کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. یہ شازیب ٹیکوانڈو میں اس لیول پہ جا چکا ہوا ہے، اس کو کچھ یار بلا کے فوٹو ہی کھچوا لیں، آپ کی بھی عزت ہوگی اس میں. اسی طریقے سے جو صابر ابھی بلوچستان سے یہ افغانستان سے جیت کے آئے ہیں، ان کی بھی حوصلہ افزائی کی جائے. میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے جس طرح کوئٹہ کیفیز اور بلوچستان کیفیز کھل گئے ہوئے ہیں، اگر وہاں کے کوچز یہاں پہ آ جائیں بلوچستان کے، تو وہ لوگ یہاں پہ بڑے کامیاب ہوں گے، خاص طور پہ مکس مارشل آرٹس میں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کسی بھی کھیل میں جو ہے سپورٹنگ سٹاف جو ہے اس کی بہت زیادہ پذیرائی کی ضرورت ہوتی ہے. ان کے بھی بچے ہوتے ہیں، ان کے بھی پیٹ لگے ہوتے ہیں، ان کو بھی روزگار کی ضرورت ہوتی ہے. پاکستان ہاکی فیڈریشن کے امپلائیز کو پچھلے 7 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی. ان امپلائیز کا ضرور سوچیں، ان کی تنخواہیں دیں، کروڑوں روپے ملے کچھ دے دو ان کو. مجھے یہ بتائیں، آپ نے سبسکرائب کر دیا؟ اگر نہیں کیا تو ابھی کریں. اگر آپ اس پہ اپنے کمنٹس دیں کہ مجھے رائے نہیں دیں گے، اور جو لوگ ہیں رسپانسیبل ان کو رائے نہیں دیں گے، تو پھر بھی مزہ نہیں ہے. آپ سوچتے بہت اچھا ہے، لیکن اس پہ آپ کے ریمارکس یا جو کمنٹس ہیں وہ بڑے فائدہ مند ہیں. اور دوسری طرح دوسرے دوستوں کو بھی شیئر کریں. آئی ہوپ کہ 5 منٹ کافی ہوتے ہیں اسپورٹس کے لیے، اور میں چاہوں گا کہ آپ جڑے رہیں شاہد الحق کے ساتھ، جڑے رہیں اسپوفٹ یوٹیوب چینل کے ساتھ. تھینک یو.